جوگی! Are you my baby? بات ہے، بڑے خوش ہیں. ہے کوئی سکی جو بابی کو ورک آؤٹ کرا دے. ورک آؤٹ؟ کیوں؟ بابا مائرا کے ساتھ ہیرو آنا چاہتا ہوں. یہ تو وہ جو دو ہیرو آئے ان سے پوچھے آپ کیسے ہیں. ماشاءاللہ اتنے خوبصورت دیکھتے صحیح ہے، لڑکیوں میں بیٹھے لڑکے لگ ہی نہیں رہے. جو بھی آپ بابا نے مائرا کا ہیرو بنا دے تو شاہ رخ آ سکتا تو بابے نے موت پئی. مائرا کے ساتھ دیکھیں آج. ارے اگر ہیرو سر پلیز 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 تسی نانا اٹھو اسی وجہ تو ریجیکٹ کر دینا میں جو بابے اپ کمنگ ہیرو ہے. بابا تھوڑی دیر ہوتے رہنا تے کام ہو گیا. بابے نے اپنے جادو ٹونے کے ساتھ بڑی بڑی مشکلوں کے حل نکال دیے بچے. جو کہ تجھے ان دو لڑکوں کے درمیان ٹام کروز کو بٹھا کے دکھا دے تو مانا جو گی ہے تیرے کمال کر کے دکھائے. دیکھ پھر ذرا دیکھ کی آنکھوں سنتے کانوں کے سامنے جوگی سادھو سنت فقیر ٹام کروز کو لانے جا رہا ہے بچے. ہی چٹاپن چوٹ پن چٹاپن تم چڑاک شو چڑاک ہی دگڑا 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 پھر دن تک تھا ٹام کروز آئے نہیں جین جوندا تے بابا آپ نہ ہالی ووڈ دی فلم آتا. کیسی ہے مائرا؟ اچھی ہوں. کون جی؟ ہائے ہائے سویٹ لڈی. اوکے ہائے سویٹ لڈی ام مائی سویٹ لڈی آئی وانٹ ٹو بی لو ود یو آئی لو یو آئی لو یو آئی وانٹ ٹو بی لو ود یو آئی لو یو. سانپ سے ڈر لگتا ہے؟ Yes. بابے سے. سونیا آپ کو لگتا ہے ڈر سانپ سے؟ کوبرا کے چھوٹا والا سا چھوٹا ہے. Not cobra.